इंतहा हो गई इंतजार की। इश्क ने निकम्मा कर दिया गालिब, वरना बंदे तो हम भी बड़े कमाल के थे। आईना कुछ खबर मेरे यार की। टैलेंट है यार, हमारे शहर की डिमांड है, लड़का तो दिखाओ है कौन है जिसने अमेरिकन खातून को यहाँ बुला के, देखिए ये है टैलेंट की बात। लोग अमेरिकन पासपोर्ट लेने के लिए वहाँ जाते हैं, हमारे इस टैलेंटेड लड़के को देखो कि अमेरिकन पासपोर्ट समेत फुटपाथ पे बिठा दिया उसको लाके। कराची वाले दिल वाले हैं माशाल्लाह, यहाँ से हमारे लोग अमेरिका जाते हैं, हम अमेरिका यहाँ लेके आ गए। अल्लाह ताला उस खातून के मसले भी हल करे, वो जो हजरत है जिनके चक्कर में वो आई थी उनके मसले भी हल करे, और जिस बिल्डिंग में वो बारात जमान है उनके मसले भी हल करे। ये शेर तो आपने सुना होगा, हीर रांझा, सस्सी पुन्नू, और इसके साथ साथ मोहब्बत की बड़ी बड़ी दास्तानें तो आपने सुनी होगी, लेकिन ये मोहब्बत की लाजवाल दास्तान कहाँ खत्म होगी, कुछ भी इसके बारे में कहना अभी कबल अज वक्त होगा। लेकिन बहरहाल पहले तो होता था कि रांझा पागल होता था, अब रांझियां भी पागल होने लग गई हैं। ऐसा ही कुछ हुआ, अमेरिका से आई एक खातून जो पाकिस्तानी नौजवान फजाल मेमन की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर कराची एयरपोर्ट पहुंच गई। अब तक की जो स्टोरी है वो बड़ी ही दिलचस्प है। सबसे पहले अगर बात कर लें इस खातून की, तो इस खातून के 2 बच्चे हैं। इनके शोहर का नाम डैनियल है, जिसने अपने शोहर को तलाक दी अमेरिका में, और पाकिस्तानी नौजवान की मोहब्बत में वो गिरफ्तार होकर पाकिस्तान आ गई। 3 दिन पहले वो जब पाकिस्तान पहुंची तो अपने बड़े बड़े ख्वाब लेकर, अपने अरमानों के साथ कि वो मोहब्बत के अब जो उन्हें दावे किए थे, जो वादे किए थे, अब वो पूरे होने का वक्त आ चुका है। लेकिन ये जो मोहब्बत है शायद ये मोबाइल के फिल्टर्स की नजर हो गई, और ऐसा ही कुछ हुआ जब पाकिस्तानी नौजवान 19 साल फजाल मेमन ने उसको देखा तो फिर उसने कहा, ये फैसला किया कि नहीं, अब ऐसा नहीं हो सकता। और ये कोई पहली मोहब्बत की कहानी तो है नहीं, इससे पहले आपने अंजू का नाम भी सुना होगा, जो पाकिस्तान से भारत चली गई थी, और भारत से पाकिस्तान भी बहुत सारे लोग इस तरह से आ चुके हैं। ना सिर्फ अमेरिका बल्कि बरतानिया और इटली से भी खवातीन पाकिस्तानी नौजवानों की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं। लेकिन हमने ऐसा ड्रॉप सीन होता हुआ पहले नहीं देखा, क्योंकि अब ये जो अमेरिकी खातून है, ओनिंजा एंड्रियो इनका नाम है, और वो जब पाकिस्तान पहुंची और पता चला कि ये जनाब अब जो लड़का है उसके साथ अमेरिका जाएंगी। लेकिन जब लड़के से बात हुई तो लड़के का ये मौक़िफ़ था कि उसकी फैमिली नहीं मानी और अब वो पाकिस्तान ही रहेगा। अब इसको दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर दिया गया। इस अमेरिकी खातून को जब ये पता चला तो जाहिर सी बात है वो भी अमेरिकन है, और उनको पता है कि प्रोटेस्ट कैसे करना है। और पाकिस्तान में तो आपको पता ही है कि अमेरिका का वो भी हो तो जनाब क्या हाल होता है, उसकी भी कितनी इज्जत कदर की जाती है। तो फिर एक दफ़ा ऐसा हुआ कि एयरपोर्ट पर उस खातून वो जो मौजूद थी, और हमने देखा कि गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी वो एयरपोर्ट पर पहुंचे, उन्होंने कहीं जाना था, और जब उन्होंने देखा कि अमेरिकी खातून वहां पर मौजूद है और वो मोहब्बत में गिरफ्तार होकर यहां पर आ चुकी हैं, और पाकिस्तानी वो लड़का है, लेकिन जब पता चला कि लड़के ने इनकार कर दिया है तो उन्होंने पहले तो उनका जो वीज़ा था उसको 7 फरवरी तक एक्सटेंड करवाया। फिर बात अमरीकी कौंसल खाने तक पहुंची, फिर पाकिस्तान के दफ्तर खारजा तक बात पहुंची, और सबसे बड़ी और दिलचस्प बात यह कि पाकिस्तान का कोई एक मीडिया चैनल ऐसा नहीं है जिसने कवरेज नहीं की। वो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हो या फिर वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के प्लेटफॉर्म हो, वो प्रिंट मीडिया हो, तमाम की तमाम चीजें हम देख रहे हैं कि उसकी एक एक मूवमेंट को दिखाया जा रहा है उस खातून की। और अब वो खातून भी बज़िद हो चुकी है कि वो पाकिस्तान से नहीं जाएगी जब तक उसे उसकी मोहब्बत नहीं मिल जाती। ये मोहब्बत की कहानी कोई पहली कहानी नहीं है, इससे पहले भी जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत सारी ऐसी कहानियां हमने देखी हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान से इस तरह से मोहब्बत के जाल बिछाकर पाकिस्तान से बाहर जा चुके हैं। और पाकिस्तानी मोहब्बत के खास करके जो मोहब्बत का होता है पाकिस्तान के लोगों का एक करिश्मा, वो शायद यहीं पर आकर ख़त्म हो जाता है, क्योंकि जब खातून ने अपनी तस्वीरें भेजी तो वो फिल्टर ज़्यादा थी। आपको पता है कि मोबाइल का दौर है और सोशली लोग किस तरह से नज़र आते हैं, लेकिन जब उनको फिजिकली देखा जाता है, जब रियलिटी में लोग सामने आते हैं तो उनकी शक्ल सूरत और वो बाकी चीज़ें मुख्तलिफ होती हैं। और ऐसा ही नौजवान के साथ हुआ। नौजवान अब बज़िद है और वो कोशिश कर रहा है कि वो कहीं लेफ्ट राइट चला जाए और उसका इस खातून से सामना ना हो, क्योंकि अगर सामना हो गया
تو پھر شاید حکومتی پریشر بھی ہو, پھر شاید اس خاتون کا پریشر بھی ہو, کیونکہ پاکستان میں تو خواتین کو بہت زیادہ ایج ہے اور اس وہ ایج سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں سامنے نہ آؤں اور اس کا جو شکار ہے, کیونکہ وہ شکار تو بن چکی ہے, یا وہ بنے گا یا وہ بنے گی, لیکن بہرحال اب تک کی جو سٹوری ہے وہ بڑی ہی دلچسپ ہے. بہت سارے لوگ اس میں انوالو ہو چکے ہیں, پورا پاکستان اس کو جان چکا ہے, امریکہ تک یہ بات پہنچ چکی ہے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اب ہوتا کیا ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ 4 اور نوجوان ایسے سامنے آ چکے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان سے محبت کے جو شادی کے ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہیں, بشرط یہ ہے. ایک بزرگ تو سامنے آئے جن کی عمر تقریباً 49 سال تھی. انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی بیوی کو بتا دیا ہے, اپنی بیوی کو میں نے یہ کہہ دیا ہے کہ میں دوسری شادی کرنے جا رہا ہوں, لیکن شرط انہوں نے بڑی اعلیٰ قسم کی رکھی. انہوں نے کہا کہ یہ جو خاتون ہے پہلے وہ دائرہ اسلام میں آئے, اسلام قبول کریں, اور پھر میں ان کو بیاہ کر اپنے گھر لے کر جاؤں گا. دوسری طرف جو 3 نوجوان ہیں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, جس طرح کی بھی ہے ہم اس کو قبول کریں گے, بشرط یہ ہے کہ ہمارا ویزا لگے اور ہم بھی امریکہ اڑان بھر لیں, کیونکہ پاکستان سے لوگ جانے کی راہیں تک رہے ہیں. اس وقت جو حالات پیدا ہو چکے ہیں, کیونکہ اب پورا کا پورا پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا, سوشل میڈیا, تمام کے تمام جو چینلز ہیں وہ انہی کی خبروں کو اس وقت اپنے بلیٹنز کا, اپنی ویب سائٹس کا, اپنے سوشل پلیٹ فارمز کا حصہ بنا رہے ہیں. اور خاتون کو بھی اب پتہ چل چکا ہے کہ میری تو اتنی پبلسٹی ہو گئی ہے, اتنی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے کہ کوئی مجھ سے بات کرتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی ریٹنگ کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے. اب وہ بھی ششکے لے رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ نہیں اب میں نہیں جا رہی, اب یہ لڑکا میرے ساتھ جائے گا یا مجھے اپنے پاس رکھے گا اور پھر ہی کچھ ہوگا. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ لڑکا کس طرح سے یہ ساری کہانی جو ہے وہ گھڑتا ہے اور آگے معاملات کس طرف جاتے ہیں. خاتون نے جب امریکہ سے اڑان بھری تو ہم نے دیکھا کہ 2 دن کا وہ سفر کر کے پاکستان جب پہنچی تو پاکستان پہنچنے کے بعد پہلے 7 دن تو انہوں نے ایئرپورٹ پر گزارے, اور بے یار و مددگار یہ کہا جا رہا ہے ان کو کہ بہت زیادہ ان کے ساتھ ظلم زیادتی کی گئی, ان کو کھانا نہیں ٹائم پہ ملا گیا, ان کو بہت ساری ایسی فیسلٹیز جو کہ ایک اوورسیز, بلکہ اوورسیز تو نہیں, جو فارنر ہیں وہ جب پاکستان میں آتے ہیں تو وہ ملنے چاہیے, اور خاص کر کے امریکنز جو کہ پوری دنیا میں اپنا اثر و رسوخ رکھتے ہیں. ان ساری صورتحال کے بعد جب پتہ چلا کہ اب یہ خاتون بازید ہیں تو پھر حکومت کی جانب سے کچھ اکوموڈیشن کا جو معاملہ تھا وہ کیا گیا. پھر جو امریکی کونسل خانہ ہے انہوں نے کہا کہ ہم تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ واپس چلے جائے, کیونکہ ہمارے قانون میں تو یہ چیزیں نہیں ہیں کہ زبردستی ہم کسی کو ڈپورٹ کر دیں, کیونکہ پاکستان سے اگر اس کو بھیجنا ہے تو وہ ڈپورٹ کرنے کا ہی آپشن ہے. لیکن پاکستان کی حکومت اس وقت یہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور نہ ہی اس نہج پر یہ معاملات جانے چاہیے, کیونکہ پاکستان کا جو امیج ہے وہ پہلے ہی آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ باہر کے ممالک میں پاکستانیوں کو خاص کر کے کس نظر سے دیکھا جاتا ہے. لیکن اس خاتون کے بعد ایک اور جو طوفان ہے وہ برپا ہو چکا ہے کہ دونوں طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ خاتون کے لیے بھی لوگ سامنے آ رہے ہیں اور اس لڑکے کے لیے, اس نوجوان کے لیے بھی سامنے آ رہے ہیں. کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ خاتون کو چاہیے تھا کہ اس کو اپنے پاس بلا لیتی, وہاں جو بھی معاملات تھے وہ طے کرتے اور پھر شادی کرتے ہیں جو بھی کرتے. دوسری طرف کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب خاتون نے اپنے فلٹر والی تصاویریں بھیجی تو وہ لڑکا تو گرفتار ہو ہی گیا اس کی محبت پہ, جب اس نے ریالٹی میں دیکھا تو ظاہر سی بات ہے کوئی بھی اس قسم کی جو خاتون ہے جو خوبصورت بھی نہیں ہے اور جو اسلام بھی نہیں اس نے قبول کیا ہوا, تو پھر ہم کیسے مان لیں, کیسے اس کو ایکسیپٹ کر لیں. تو دونوں طرف کے جو لوگ ہیں وہ اس وقت آمنے سامنے ہیں, سوشل میڈیا پر ایک طوفان برپا ہے اور امریکی خاتون کے حوالے سے ہی باتیں ہو رہی ہیں کہ ہر طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی کے چرچے ہیں. لیکن یہ محبت کی لازوال داستان کہاں ختم ہوگی, اس کا کچھ بھی اس کے بارے میں کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا. لیکن بہرحال معاملہ جو ہے وہ بہت ہی دلچسپ موڑ پہ داخل ہو چکا ہے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ اب کس کروٹ بیٹھے گا. کیا لڑکا کامیاب ہو جاتا ہے اس خاتون کو واپس بھیجنے میں, یا پھر خاتون یہاں پر ہی رکتی ہے اور اس کو واپس لے کر جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں جیسے جیسے آگے چیزیں سامنے آئیں گی وہ ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن بہرحال اس سے پہلے بھی بہت سارے ایسے واقعات ہو چکے ہیں, اور پاکستان کے جو نوجوان ہیں اوبویسلی ان کا ایک کرشمہ ہے. لوگ جو خاص کر کے باہر کی خواتین ہیں وہ پاکستانی مردوں کی بہت زیادہ دیوانی ہوتی ہیں, اور اس کی مثال ہم نے یہ دیکھی ہے. اس سے پہلے بھی بے شمار ایسی مثالیں ہیں. گجرات کے بہت سارے رہائشیوں نے اٹلی, اسپین, جرمنی ان خواتین کو پاکستان بلا کر ان سے محبت کی اور پھر محبت کے ساتھ شادی بھی کی, نکاح بھی کیا.
کچھ نے اسلام قبول کر لیا، کچھ نے نہیں کیا، لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ اینڈریو کا کیا بنتا ہے اور وہ کیا اس فضال میمن کو اپنے ساتھ لے جانے میں کامیاب ہوتی ہیں یا نہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔